अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुड़िया नौरीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल प्लान बी विद जी। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। बात कर लेते हैं कुछ अहम खबरों के हवाले से। पंजाब का सैलाब किन शहरों का रुख कर चुका है, उस हवाले से क्या तफसीलात सामने आ रही हैं वो मैं आपके सामने रखूंगी। और बात ये भी करेंगे कि क्या वजह है कि पंजाब में लगने वाले रिलीफ कैंप्स को ताले लगा दिए गए हैं। उस हवाले से दुनिया न्यूज़ क्या रिपोर्ट कर रहा है वो मैं आपके सामने रखूंगी। और बात ये भी करेंगे कि तजिया किया जा रहा है कि पाकिस्तान कौन सी स्टेट है। आखिर पाकिस्तान एक स्टेट है, रियल स्टेट है या रियल स्टेट है, इसमें क्या डिफरेंस है। इस सारे हवाले से क्या तज्जिए किए जा रहे हैं, वो तज्जिए उन पर कुछ रोशनी हम डालेंगे। कुछ बात ये भी करेंगे कि इमरान खान साहब पे होने वाले केसेस और उनके अहले खाना पे जो केसेस हैं उस हवाले से फर्दर अब क्या तफसीलात सामने आ रही हैं, उसकी भी कुछ चीज़ें जो है वो आपके सामने मैं इस व्लॉग में रखूंगी और इस पर हम फर्दर बात करेंगे। पहले बात कर लेते हैं सैलाब की सूरत हाल के हवाले से कि अब सैलाब ने किस तरफ का रुख किया है, उस हवाले से क्या खबरें सामने आ रही हैं। तो सैलाब ने मजीद 3 शहरों का रुख किया है। उस हवाले से अगर बात की जाए तो बताया ये जा रहा है कि सरगोदा की तहसील जो है कोट मोमी ज़ेरे आब आने वाले इसमें है जो गांव वो करीबन 35 हैं और 30 से ज़ायद गाँव का राब्ता जो है वो इस वक्त मुनक़ता हो चुका है। टोटल अगर बात की जाए रेस्क्यू करने वाले के तकरीबन 3 जो है नज़र आई। आर्मी के 2 जो हैं वो एक्टिव थी, जबकि अक्सरियत जगहों पर इंतज़ामिया का कोई नामो निशान नहीं है। लोगों को ना टेंट मैसर है, ना खाने का कुछ और ना ही पीने को साफ पानी। जहाँ नज़र आई वहीं वहीं पे लोग शिकायत करते हुए नज़र आ रहे हैं। जहाँ बात की जाए ये रिपोर्ट किया जा रहा है सरगोदा से, उसके अलावा हाफजाबाद की तहसील पिंडी भाटियां से भी रिपोर्ट किया जा रहा है कि ज़ेरे अब आने वाले 83 गांव सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक 35 से ज़ायद गाँव का राब्ता जो है वो मुनक़ता है। टोटल जो बताया जा रहा है तकरीबन जो है 7 नज़र आई हैं जो रेस्क्यू की बोट्स। उसके अलावा 3 आर्मी की, जबकि 2 पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग नून की थी। मुतअद्दिद गाँव तक इंतज़ामिया का कोई शख्स ना पहुँचा है, ना ही लोगों को रेस्क्यू किया गया है, ना ही खाना पहुँचाया गया है। उसके साथ ही साथ चिन्योट से भी रिपोर्ट किया जा रहा है कि 110 से ज़ायद गाँव ज़ेरे आब आए हैं, जिसमें से 45 से ज़ायद गाँव का राब्ता मुनक़ता है और अभी मज़ीद गाँव भी ज़ेरे आब आ रहे हैं। हो सकता है कि गाँव की तादाद 150 से ज़ायद हो, लेकिन इससे ज़्यादा भी हो सकती है। इस हवाले से रिपोर्ट किया जा रहा है। मतलब इन शॉर्ट ये कि बताया जा रहा है कि अब इन सैलाब की वजह से जो 3 शहर जो है इसकी लपेट में आए हैं वो सरगोदा, हाफजाबाद और चिन्योट है। जिन पर वहाँ पे अगर इंतज़ामिया के हवाले से बात की जाए तो इंतज़ामिया की ये सूरत हाल है कि कोई भी वहाँ पे मदद के लिए नहीं पहुँचा। इसी के साथ मैं एक और ख़बर ऐड करते हुए बताना चाहूँ तो रिपोर्ट ये किया जा रहा है कि वज़ीराबाद में मरियम नवाज़ के आने से कबल रिलीफ कैंप जो है वो कायम किया गया था। दौरे के बाद कैंप ख़त्म, सामान वापस भिजवा दिया गया, कैंप को ताला लगा दिया गया है। जियो न्यूज़ इस हवाले से रिपोर्ट कर रहा है। उसके अलावा दुनिया न्यूज़ ने भी इस पे रिपोर्ट किया। दुनिया न्यूज़ की तफसीली रिपोर्ट के हवाले से बात की जाए तो वो रिपोर्ट करते हैं कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के दौरे के बाद मुतासरीन खाना खाकर लौट गए और कैंप को ताला लगा दिया गया। तफसीलात के मुताबिक मरियम नवाज़ के दौरे से कबल इंतज़ामिया ने जो है वो सोहदरा के गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल में खैमे, कुर्सियाँ उसके अलावा दवाइयाँ और खाना लाकर जो है फ्लड रिलीफ कैंप कायम किया था। वज़ीर आला पंजाब ने इस रिलीफ कैंप में मौजूद सैलाब मुतासरीन से मुलाकात की और जाम बहक होने वालों के लवाहिकीन से ताज़ियत की। ताहम मरियम नवाज़ के दौरे के बाद कैंप ख़त्म करके सामान वापस भिजवा दिया गया। मुतासरीन भी खाना खाकर लौट गए और कैंप को ताला लगा दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर के मुताबिक सैलाब मुतासरीन खाना खाने के बाद वापस चले गए। सुबह दोबारा डॉक्टर और स्टाफ जो है वो बैठेगा। पंजाब की जो है वो सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि मुतासरीन दिन के औकात में कैंप में आते हैं, खाना खाते हैं और तबी सहूलियात हासिल करते हैं, लेकिन रुकने के लिए अपने रिश्तेदारों के घर को तरजीह देते हैं। वो तरजीह देते हैं या हुकूमत की जानिब से इस तरह के कोई इंतज़ामात नहीं है, क्योंकि इस हवाले से मैं पहले ही आपको बता चुकी हूँ कि 3 शहरों से ये रिपोर्ट आ रही है कि हुकूमत की जानिब से कोई इंतज़ामात नहीं किए गए, लोगों को कोई सहारा नहीं है। मतलब अब जहाँ पे वो रह रहे हैं वहाँ खाना मतलब खाने जैसी सहूलत भी शायद उन्हें मैसर आ सकती है। जस्ट कैंप इसलिए लगाए गए हैं वो आएँ, खाना खाएँ और कुछ तबी मुआयना कराएँ और वापस रिश्तेदारों के हर कोई अपने रिश्तेदारों की तरफ नहीं जा सकता। गुज़श्ता व्लॉग में भी हमने बात की कि अगर कोई 10,000 की तादाद में से 4,000 रिश्तेदारों के पास गए हैं तो कुछ 6,000 ऐसे भी हैं जो हुकूमत की इमदाद के मुंतज़िर हैं कि हुकूमत उनके लिए कोई रिलीफ कैंप लगाए, कोई ऐसी सहूलियात उन्हें मैसर करे जहाँ पे वो अपने ये मुश्किल के जो औकात हैं उनको गुजार सकें। तो लिहाजा इस तरह का जो स्टेप लिया गया है कि कैंप्स को ताले लगा देना और अगले रोज़ फिर से जस्ट फॉर सम आवर्स उसे खोला जाए कि आप खाना खा लें और अपना कोई तबी मुआयना करा दें। मैं समझती हूँ कि ये इट्स नॉट दैट इनफ।
بہت ضروری ہے کہ لوگوں کو میک شور کیا جائے کہ ان کو یہ سہولیات میسر ہوں۔ اس سارے سیلاب کے دوران اگر سب سے زیادہ بات کی جائے تو سب سے زیادہ جو متاثر کہا جا رہا ہے کہ وہ جو بات کی جا رہی ہے اس پہ کیا نام ہے، جناب علیم خان صاحب کی سوسائٹی کے حوالے سے سب سے زیادہ ان کی سوسائٹی کو لے کے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے جو زیادہ خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں، جو سرکولیٹ کر رہی ہیں، اس پہ اگر بات کی جائے تو زیادہ یہ کہا جا رہا ہے کہ علیم خان صاحب کو یہ جو سوسائٹی ہے اس کا اپروول جو ہے نون لیگ کی حکومت نے دیا ہے، خاص طور پہ مریم نواز صاحبہ نے جب حکومت سنبھالی، آئی گیس 8 فیبرری کو الیکشنز تھے اور 24 کو انہوں نے اپنا جو ہے عہدہ سنبھالا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے کوئی 23 مارچ کو انہوں نے جو ہے یہ اپروول دے دیا تھا علیم خان صاحب کو، راوی کے کی جو زمین ہے وہاں پہ یہ سوسائٹی بنانے کے حوالے سے، ہاؤسنگ سوسائٹی کے حوالے سے این او سی جو ہے وہ دے دی تھی۔ اس سے پہلے یہ بھی ساتھ ہی ساتھ رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان نے راوی کے کنارے پارک ویو ہاؤسنگ سوسائٹی کی این او سی دینے سے انکار کر دیا تھا۔ ایل ڈی اے میں اسلم اقبال کے انڈر تھی اس وقت، ایل ڈی اے جو ہے وہ اسلم اقبال صاحب کے انڈر تھی۔ انہوں نے وہاں پر چھاپے پڑوائے، پارٹی آفس سیل کروایا، جس کی وجہ سے علیم خان نے میاں اسلم اقبال کو 9 مئی کا مرکزی ملزم بنا کر اندر کروا دیا۔ یہ بیرسٹر عمیر خان نیازی صاحب اس حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سابق ایس ایم عمران سابق جو ہیں وہ ایل ڈی اے چیئرمین ایل ڈی اے رہ چکے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ بطور وائس چیئرمین ایل ڈی اے میرے پاس کئی بار علیم خان صاحب کا خلاف ضابطہ ریور بیڈ میں تعمیرات کی اجازت کا کیس آیا، جو میں نے پریشر کے باوجود منظور نہیں کیا۔ علیم خان وہاں 300 ایکڑ رقبے پر سوسائٹی کو مزید پھیلانا چاہتے تھے، جس سے شہریوں کا جانی و مالی نقصان ہو سکتا تھا۔ اس حوالے سے ایس ایم عمران خان کی جو ٹویٹ ہے نا وہ آج کل وائرل ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ، ٹویٹر پہ۔ اس حوالے سے ایس ایم عمران خان کی جو ہے ٹویٹ وائرل ہو رہی ہے، جس میں وہ چیز واضح کر رہے ہیں کہ کس طرح سے علیم خان نے یہ سارا اپنی ہاؤسنگ سوسائٹی کے لیے اپروول کے لیے کتنی کاوشیں کی، لیکن ان کو نہیں دیا گیا۔ اس حوالے سے گزشتہ دنوں عمران خان صاحب کی بھی جو ایک ٹویٹ ہے یا ان کی سٹیٹمنٹ ہے، وہ سیاست ڈاٹ پی کے پہ جو ہے سیاست ڈاٹ پی کے نے اس کو رپورٹ کیا اور وہ سرکولیٹ ہوئی ڈفرینٹ جگہوں پہ، جس میں بتایا گیا کہ عمران خان صاحب کسی جو ہے یوٹیوبر کو انٹرویو دیتے ہوئے بتا رہے ہیں کہ علیم خان نے راوی کے اندر 300 ایکڑ زمین، جس کا پہلے ذکر کر رہے ہیں عمران ایس کے کیا نام تھا ان کا، ایس ایم عمران جس کی بات کر رہے تھے، اسی حوالے سے عمران خان نے، جو سابق وزیر اعظم عمران خان، انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ علیم خان نے راوی کے اندر 300 ایکڑ زمین لے لی اور وہ اس کو لیگل کروانا چاہتے تھے، مگر راوی کے بیڈ پر زمین غیر قانونی ہے۔ وہ مجھ سے یہ امید کرتے تھے کہ چونکہ ہم لوگ یعنی پی ٹی آئی پاور میں ہے، اقتدار میں ہے، بیک ان 2018-19 اقتدار میں ہے، تو وہی کچھ ہوگا جو نواز شریف وزیرداری کے اقتدار میں ہوتا رہا ہے کہ انہیں اس طرح سے غیر قانونی جگہ کے لیے اپروول مل جائے گا، لیکن عمران خان صاحب نے کہا کہ میں اس کے لیے ان کو اپروول نہیں دیا۔ تو یہاں سے شاید ان کی آپس کی جو ہے ایک کلیپس ہوا ان کی آپس کے ریلیشن شپ کا، جس طرح سے علیم خان ایک طرح سے عمران خان صاحب کا رائٹ ہینڈ بنے ہوئے تھے، علیم خان ہو جائیں، جہانگیر ترین صاحب ہو جائیں ان کے اقتدار کے وقت میں، لیکن اس طرح کی کچھ وجوہات بنی جس کی بنیاد پہ علیم خان کو عمران خان صاحب سے اپنے آپ کو کنارہ کرنا پڑا اور ایک نئی پارٹی بن کے جو ہے سامنے آنا پڑا سیاسی منظر نامے پہ۔ تو یہ ہاؤسنگ سوسائٹی ہی تھی جو زیادہ کہا جاتا ہے کہ تنازع کی وجہ بنی مابین عمران خان اور علیم خان صاحب۔ تو یہ اوورال سچویشن ہے اس وقت ہاؤسنگ سوسائٹی کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یہ اوورال سچویشن ہے۔ اس کے علاوہ خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ حکومت پنجاب کی ہدایت کے مطابق جو فلڈ ایکٹ کے تحت اب آبی گزرگاہوں کی خالی کرائی گئی جگہ ہے، جو بھی آبی گزرگاہوں پہ تعمیرات کر چکے ہیں وہ خالی کرائی جائے گی۔ اس طرح کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے پنجاب اس حوالے سے ہدایات سے آگاہ کر رہے ہیں کہ ایسی تمام جو جگہیں ہیں جو کہ آبی گزرگاہیں ہیں، اس کو جو ہے فلڈ پلان ایکٹ کے تحت ان کو اب جو ہے واپس لیا جائے گا۔ یہاں پہ بہت بڑا سوال اٹھتا ہے کہ وہ علیم خان جنہوں نے جو ہے وہ اس ہاؤسنگ سوسائٹی کو بنانے کے لیے بہت ساری جو ہے کاوشیں کی، کوششیں کی، کیا اب یہ حکومت، یہ ریاست ان کو اس چیز کے لیے کنونس کر پائے گی کہ آپ اس کو اپنے اس 300 ایکڑ کی زمین کو چھوڑ دیں اور اسے راوی کے حصہ ہی رہنے دیں؟
اور यहाँ سے क्या उतनी बड़ी तादाद को, जहाँ पे जितने लोग वहाँ पे अब आबाद हो चुके हैं, क्या उनको उसका कोई अल्टरनेटिव दिया जाएगा अलीम खान साहब के जाने से, या हुकूमत उस हवाले से कोई इक़दाम करेगी? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इस हवाले से अगर फर्दर बात की जाए तो यकीनी तौर पे इस वक़्त जो आजकल अलीम ख़ान की हाउसिंग सोसाइटी है, उसको उसको वो सैलाब की ज़द में है, तो उसके बाद उस पे सबसे ज़्यादा बहस, उस पे सबसे ज़्यादा तबसरे किए जा रहे हैं। कारोबारी हज़रात की सारी तवज्जो जो है वो अपने कारोबार को बढ़ाने की तरफ होती है, मुनाफ़े की तरफ होती है, और इसमें कोई हर्ज भी नहीं है। हर कोई ऐसा करना चाहता है और ऐसा चाहने में कोई गलत नहीं है। ये हुकूमत और रियासत की ज़िम्मेदारी होती है, जो मुनाफ़ा कमाने वालों को कानून से मुतारिफ़ करवाए, कौन-सा मुनाफ़ा जायज़ है, कौन-सा नाजायज़ है, इस हवाले से उन्हें उनमें जो है अवेयरनेस का करे, उनको बताए कि क्या क्या हो सकता है, किस जगह किस तरह से आप कर सकते हैं। उसके अलावा कौन-सी जगह औकाफ, रेलवे, कब्रिस्तान, पार्क और दरिया के लिए है, कौन-सी जगह रहायशी जो है मकासद के लिए है। अगर रियासत और हुकूमत ना चाहे तो कोई 1 इंच भी जो है जगह पे काबिज़ नहीं हो सकता। इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि रियासत की जो रीट को जो चैलेंज करते हैं, वो यकीनी तौर पे नहीं चल पाते हैं किसी भी निज़ाम के साथ। तो लिहाज़ा कोई भी रियासत को इस तरह से चैलेंज नहीं कर सकता। लिहाज़ा रियासत की अपनी जो सहूलतकारियाँ हैं, वो यहाँ पे काबिल ज़िक्र हैं कि रियासत किस तरह से रियल एस्टेट वालों को अकोमोडेट करती है, उनकी सहूलतकारी करती है, और वो किस तरह से काबिज़ हो जाते हैं ऐसी ज़मीनों पे, ऐसी जगहों पे जो कि गैर कानूनी है रिहाइशगाह के लिए। लेकिन उसके बावजूद जो है बड़ी-बड़ी सोसाइटीज़ हमें आजकल देखने को मिलती हैं, और बड़ी तादाद में दरख्तों की कटिंग की जाती है, पहाड़ों को जो है तोड़ा जाता है, उसके बाद ये सोसाइटीज़ जो हैं डेवलप की जाती हैं, और एक भारी भरकम रकम जो है वो लोगों से मौसूल की जाती है। उन्हें दी जाने वाली सहूलियात के नाम से, प्रोटेक्शन के नाम से, तहफ़्फ़ुज़ के नाम से, सिक्योरिटी के नाम पे उनसे एक बड़ी रकम जो है कंपैरेटिवली किसी मोहल्ले में जो आप लेते हो, कोई फ्लैट लेते हो या कोई प्रॉपर्टी लेते हो, उसके मुकाबले में ये सोसाइटीज़ वाले आपसे शायद डबल चार्ज करते हैं या ट्रिपल चार्ज करते हैं, ऑन द नेम ऑफ सिक्योरिटी एंड अदर बेनिफिट्स। लेकिन एट द एंड क्या होता है कि उनको ये तक नहीं मेक श्योर किया जाता कि इस तरह की कोई सिचुएशन हो जाती है, जिसको ये जो आबी आफ़ात का नाम देते हैं, कि ये जो कोई जो है वो खुदाई आफ़ात है, उसके बदले में ज़लज़ले, ये सैलाब, ये सब आ रहे हैं, लेकिन कहीं न कहीं ये आपकी मिसमैनेजमेंट भी है। अगर हुकूमत चीज़ों को मुकम्मल तौर पे मैनेजमेंट के तहत चले, तो शायद इस तरह की कुदरती आफ़ात को भी कुछ हद तक कंट्रोल किया जा सकता है, उन पे काबू पाया जा सकता है बाय अ बेटर प्लान, बाय अ बेटर स्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर। लेकिन होता ये है कि हम लोग अपने चंद ज़ाती मफादात की खातिर हज़ारों जानों की, लाखों जानों की जो है वो कुर्बानी दे देते हैं, और ये भी नहीं सोचते कि आगे फर्दर क्या होना है। जैसे कि मैंने बात की कि अगर रियासत और हुकूमत ना चाहे तो कोई 1 इंच भी काबिज़ नहीं हो सकता पाकिस्तान की किसी ज़मीन पे, और ना ही कोई 1 रुपये से नाजायज़ कमा सकता है। एहतसाब करना है तो उन लोगों का होना चाहिए, मैं समझती हूँ, जो इनके सहूलियतकारी करते हैं, उन रियल एस्टेट वालों की कारी करते हैं, जो अपने चंद एवज़ मफादात की खातिर कुछ लोगों की ज़िंदगियों को इस तरह से जो है वो रिस्क पे डाल देते हैं। ख़ास तौर पे ना सिर्फ़ हुकूमत की, मैं समझती हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट का इसमें बड़ा रोल है। बहुत से ऐसे एस्टेब्लिश के एहलकार भी हैं जिनको इन्हीं सोसाइटीज़ की जानिब से इतना जो है फ़ैसिलिटेट किया जाता है कि वो भी इनको जो है वो इनकी, मैं कहती हूँ कि सहूलतकारी करते हैं, और इनको जो है प्रॉपर बैकअप मिलता है। इसीलिए इनको इतना जिगर मिल जाता है, इतना इनमें हौसला आ जाता है कि ये इस तरह का कोई कदम उठा सकें, और पाकिस्तान की रियासत पाकिस्तान की काफ़ी सारी जगहों को वो इस तरह से अपने कब्ज़े में करके उस पे अपनी ये जो है कह सकते हैं आपके अपनी हाउसिंग सोसाइटीज़ बना लेते हैं, और लोगों को उसके लाखों अरबों में उनको ये सेल आउट करते हैं। तो ये सिचुएशन ओवरऑल इस वक़्त पाकिस्तान में जनाब बनी हुई है। सैलाब को लेके काफ़ी कंसर्न्स हैं लोगों के, काफ़ी ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। उसके अलावा इस फ्लड को लेके क्या स्टेटमेंट दी है अज़मा बुखारी साहिबा ने, वो भी मैं आपके सामने रखना चाहूँगी। अज़मा बुखारी साहिबा ने एक प्रोग्राम में, समा न्यूज़ के एक प्रोग्राम में बात करते हुए कहा कि पंजाब में अभी तक 17 अमवात हुई हैं। आगे उनका कहना था अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्र है वो अमवात नहीं हुई जितना बड़ा ये सैलाब था। केपी में 350 लोग जान से गए हैं। अज़मा बुखारी साहिबा का ये कहना था। यहाँ पे मैं अज़मा बुखारी साहिबा से कहना चाहूँगी मतलब बड़े एहतराम से मैं कहना चाहूँगी कि मैडम, कल तक तो आल्दो ये रिपोर्ट किया जा रहा था कि ऑलमोस्ट 28 का फिगर दिया जा रहा था कि 28 लोग हैं जो पंजाब में इस वक्त सैलाब की में अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। लेकिन नंबर 17 का हो, 10 का हो, 8 का हो, 4 का हो, 16 का हो, 300 का हो या 3000 का हो, यहाँ पे मायने रखती है एक एक जान, एक एक शख्स, एक एक बंदे का मालो जान, उसका उसका जो भी सब है, वो सारा रियासत की जिम्मेदारी है कि उनको प्रोटेक्शन दे,
ان کو وہ اس طرح سے وہ کرے. جتنے گلے جتنے شکوے ان سیلاب زدگان کی جانب سے، اس کے جو سیلاب کے متاثرین ہیں ان کی جانب سے آ رہے ہیں حکومت کے لیے، ان میں سے کسی ایک کی بھی آپ نے سنی ہوتی تو آپ یہ والی اسٹیٹمنٹ نہ دیتی. اور اس وقت دیر از نو نیڈ ٹو بی کمپیریزن ود دا کے پی اینڈ ادر پروونسز، کیونکہ یہ کوئی مقابلہ نہیں ہے کہ اگر خیبر پختونخوا میں بھی سیلاب آیا ہے بنیر میں، اور وہاں پہ اگر 300 بندہ مرا ہے تو اس کے مقابلے میں پنجاب میں تو 50 گیا ہے، تو اس لیے جی پنجاب قدرن بہتر پرفارم کر رہا ہے. یہ ان کی پرفارمنس نہیں ہے. اللہ کی ذات بے شک برحق ہے ہر چیز پہ، اس کا اپنا ایک عمل حل ہے ہر نظام کو چلانے کے حوالے سے بھی، لیکن آپ کی اپنی مینجمنٹ کا یہ قصور ہے کہ یہاں پہ جو معاملات جس طرح سے ڈیل کیے جا رہے ہیں اس میں جو ذاتی تشہیر ہے اس کو زیادہ جو ہے ترجیح دی جا رہی ہے. جس طرح سے لوگوں کو پانی، ایون دو وہ یونیسکو کی وہاں پہ کیا ان کو کہتے ہیں جہاں سے پانی وغیرہ، مطلب وہاں پہ ڈفرینٹ جو ٹیبز لگائی جا رہی ہیں وہ ان کی جانب سے ہے، لیکن اس کے باوجود مریم نواز صاحبہ کے جو پوسٹرز ہیں ان کو بیہائنڈ دو لوگ جو شاید حکومتی عہدیدار ہی ہیں، کیونکہ انہوں نے جو ہے گلے میں وہ ڈالا بھی ہوا ہے کہ وہ شاید مطلب گرین کلر کا کیا کہتے ہیں اسے کارڈ بھی ڈالا ہوا ہے. تو اس کے باوجود جو ہے اس طرح سے وہ تشہیر کر رہے ہیں کہ جی مریم نواز کی جانب سے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. چند دنوں کے لیے، خاص طور پہ ان دنوں میں اگر چند دنوں کے لیے یہ تشہیر کرنا بند کر دیں تو کیا ہی اس سے آپ کو نقصان ہو جائے گا، بجائے اس کے کہ اس کو پریورٹائز کیا جائے کہ لوگوں کو پراپر فیسیلیٹیٹ کیا جائے، ان کے جو کنسرنز ہیں ان کو سنا جائے اور میک شور کیا جائے کہ وہ لوگ پراپر جو بھی اپنا کھو چکے ہیں اس کے بعد انہیں کوئی مشکلات کا سامنا نہ ہو. اس کے علاوہ ایک بڑی انٹرسٹنگ سی اسٹیٹمنٹ میرے سامنے یہ آنا احسان افضل صاحب کی، جس میں وہ ایک پروگرام میں بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ الزام ہے کہ مریم نواز کے دورہ جاپان میں ان کے ساتھ ان کے داماد، بیٹی کی سہیلیاں، 4 نوکرانیاں تھیں. اینکر نے یہ سوال جب ان سے کیا تو انہوں نے کہا اگر وہ لوگ نہ بھی جاتے تو وہ سیٹیں خالی جاتی، جہاز نے تو پھر بھی اڑنا تھا، اگر خالی سیٹوں میں کچھ لوگ بیٹھ گئے ہیں تو اس میں کیا ایسا حرج ہے نا. یہ کہنا تھا رانا احسان افضل صاحب کا. بڑی ہی عجیب سی انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے، میری تو سمجھ سے بالا تر ہے کہ مطلب it's not just about the seat in the aeroplane, there are other expenses as well. وہاں پہ رہائش کا، کھانے کا، بہت سے اور صرف ٹریول الاؤنس کی تو بات ہی نہیں ہے، اور بھی بہت سے دیگر معاملات ہیں جس کو دیکھنا ضروری تھا. لہٰذا یہ اسٹیٹمنٹ مجھے نہیں پتا کیسے انہوں نے جسٹیفائی کی، بہرحال نون لیگ ہے جسٹیفائی تو کرے گی، تو جسٹیفائی کیا گیا ہے رانا احسان افضل صاحب کی جانب سے، یہ بھی سامنے آیا. اس کے علاوہ پنجاب سے ایک اور بہت ہی جو ہے تشویشناک خبر سامنے آ رہی ہے، جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ پنجاب کی 43 ایسی جیلیں ہیں جن میں 645 قیدی ایڈز میں جو ہے مبتلا ہیں. سب سے زیادہ کیسز جو ہیں اڈیالہ جیل میں رپورٹ کیے گئے ہیں. اڈیالہ جیل میں قریباً 148 قیدی جو ہیں وہ کے ساتھ یہ اڈیالہ جیل جو ہے وہ سیر فہرست ہے اس وقت پنجاب میں. پنجاب ایڈز کنٹرول پروگرام کی رپورٹ کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ صوبے کے 43 جیلوں میں جو ہے مجموعی طور پر 645 قیدی جو ہے HIV سے متاثر ہیں. ان میں سے کچھ پہلے ہی اینٹی جو ہے وائرل یعنی ART سے جو ہیں وہ اس کے شکار تھے آلریڈی. یہ خبر جو ہے رپورٹ کی جا رہی ہے ڈون نیوز کی جانب سے. تو یہ یقیناً ایک بہت ہی تشویشناک فگر ہے، نمبر ہے، اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس حوالے سے بیفور اٹ کے اسپریڈ مور اور باقی لوگوں کو بھی یہ افیکٹ کرے. اس سے پہلے جہاں پہ یہاں پہ اڈیالہ جیل کے حوالے سے بھی ذکر کیا گیا اور اسے سر فہرست بتایا گیا HIV کیسز کے حوالے سے. اس سے پہلے عمران خان صاحب کے بیٹے کافی دفعہ کنسرن ظاہر کر چکے ہیں اپنے والد کی ہیلتھ کو لے کے. ایون انہوں نے HIV جو کیسز تھے اس حوالے سے بھی ذکر کیا اور بتایا کہ پہلے بھی لوگ وہاں پہ اڈیالہ میں اور دیگر جیلوں میں جو ہے ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے HIV سے. اس لیے ہمارا کنسرن ہے کہ ہمارے والد کو بھی کوئی اس طرح کی کوئی مضر صحت جو ہے کوئی بیماری نہ ان کو لاحق ہو جائے. اس لیے لہٰذا انہوں نے اپنے کنسرن کا اظہار کیا. تو اب جب چونکہ ڈون نیوز بھی اس حوالے سے رپورٹ کر رہا ہے تو یقینی طور پہ یہ قابل تشویش بات ہے کہ اس پہ کوئی سٹیپ لازمی انتظامیہ کو، ایڈمنسٹریشن کو لینے کی ضرورت ہے. تو یہ اوورال میرے پاس آج کے ویلاگ کے لیے کچھ خبریں تھیں. اب اس کے علاوہ فردر کچھ یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ جو علیمہ خانم صاحبہ ہیں ان کے بیٹے کے حوالے سے بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کے بیٹے جو ہیں ان کے حوالے سے جو ثاقب بشیر صاحب رپورٹ کر رہے ہیں آج ہی کے روز انہوں نے رپورٹ کیا، جس میں انہوں نے اہم خبر بتائی، جس میں انہوں نے کہا کہ لاہور انسداد دہشت گردی عدالت میں آج علیمہ خانم کے بیٹے شاریز خان کے حق میں 7 افراد نے بیان خلفی جو ہے وہ جمع کرا دیا ہے. 7 مئی سے 12 مئی تک وہ ان کے ساتھ چترال ٹرپ پر تھے، لاہور میں وقوع والی جگہ پر نہیں تھے. دیگر تصاویر بطور ایتھلیٹ بین الاقوامی مقابلوں میں شرکت کی خبریں، تصاویر پاکستان میں
آنے جانے کی ایئر ٹکٹس پیش کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر اس پہ بات کی جائے تو فردر تفتیشی افسر نے اس پہ کیا اسٹیٹمنٹ اپنی ریکارڈ کروائی ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ رات 12 بجے مجھے یہ سارے ثبوت دیے گئے ہیں، ان کی تصدیق نہیں کر سکا ہوں، لہٰذا عدالت نے تفتیشی افسر کو ان دستاویزات کی چھان بین کر کے چلان جمع کرانے کا حکم دیا ہے، اور پولیس کی شاریز کے مزید جو ہے پولیس کو انہوں نے 30 ڈے کا جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ دے دیا گیا ہے، سوری پولیس کی شاریز کی مزید 30 جسمانی ریمانڈ کی استدعا جو ہے مسترد کر دی ہے جج کی جانب سے۔ تو یہ رپورٹ کریں ثاقب بشیر صاحب جو کہ کورٹ رپورٹر ہیں، بہت ہی قابل کورٹ رپورٹر ہیں، اکثر میں ان کی خبریں وغیرہ پڑھتی رہتی ہوں، سنتی رہتی ہوں انہیں، تو وہ ہمیشہ جو ہے بہترین رپورٹنگ کرتے ہیں۔ تو ان کی جانب سے آج یہ خبر دی گئی ہے علیمہ خانم صاحبہ کے بیٹے کے حوالے سے، اور فردر چیزیں کس طرف جاتی ہے وہ بھی دیکھنا ہوگا۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی ساتھ ہی بتایا کہ چترال میں ہونے کے باوجود لاہور پولیس نے نہ صرف لاہور پہ وقوع پر موجود بلکہ حسب معمول حسب سابق شریز خان سے بھی 27 ماہ بعد جو ہے وہ ڈنڈا بھی برآمد کیا۔ یہ پچھلے دنوں میں یہ خبر سامنے آئی تھی جس میں بتایا گیا کہ ان سے کوئی ڈنڈا برآمد کیا گیا ہے۔ سمجھ سے بالا تر ہے کہ آخر 2 سال کا دورانیہ گزر چکا ہے 9 مئی کو، تو یہ 2 سال یہ ڈنڈا آخر کہاں رہا ہے، اس حوالے سے متعدد بار جو ہے ہم نے خود بھی یہ دیکھا، ایون شریز اور ان کے بھائی جو ہیں وہ علیمہ خانم صاحبہ کے ساتھ اڈیالہ جیل کے باہر بھی آتے رہے ہیں، متعدد بار انہوں نے وہاں پہ بھی آئے ہیں، خان صاحب سے ملاقات کرنے کی بھی کوشش کی ہے، اور وہ ساتھ پیش بھی ہوتے رہے ہیں۔ لیکن اب کیا ایسا تھا کہ اچانک یہ خیال آیا ہے پولیس کو بھی اور احتسابی عدالت کو بھی کہ انہوں نے یہ پلان کیا ہے، انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے، اور اس طرح سے علیمہ خانم کے دونوں بیٹوں کو حراست میں لیا گیا ہے۔ آخر اب کیا وجہ بنی ہے، یہ سوالات اور اس کے علاوہ بھی بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں پولیس کے اس اقدام پہ کہ آخر کیا وجہ بنی، کہ اگر یہ وجہ ہے عمران خان صاحب کو توڑنے کے حوالے سے، تو وہ عمران خان صاحب جن کی اہلیہ کو جیل میں رکھا گیا لیکن وہ نہیں ٹوٹے، اپنے بیانیہ سے نہیں ہٹے، بلکہ مزید سخت سے سخت بیانیہ انہوں نے اپنا بنا لیا۔ اس کے بعد ان کی ہمشیراؤں کو جیل کاٹنی پڑی، ان کے بہت سے دیگر رشتہ داروں کو، ان کی ہمشیراؤں کے بیٹے کو، مطلب حسان نیازی صاحب جو ہیں وہ فوجی عدالت میں اس وقت سزا یافتہ ہیں، تو بہت سے اور بھی ایسے ان کے رشتہ دار اہلکار، ان کے بہت سے جو ہیں قیادت کے لوگ جو ہیں جیلیں کاٹ رہے ہیں، انہیں 10 سال جو ہے انسداد دہشت گردی کی عدالت سے دی گئی ہے، سزائیں سنائی گئی ہیں، تو ان کی جو رکنیت ہے اس کو معطل کر دیا گیا ہے، اور بھی بہت سے ایسی سختیاں، ایسے سٹیپس لیے گئے ہیں، لیکن اس چیز نے عمران خان کو نہیں توڑا۔ تو یہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ اب ایسا کیا ہو جائے گا جو پہلے نہیں ہوا اس سے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب چونکہ اپنا بیانیہ بالکل بھی سافٹ کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ اسی ہارڈ اور جو ہے وہ حکومت مخالف بیانیے کو لے کے چلنے کے لیے پہ گامزن ہیں، اسی کی طرف انہوں نے اپنی جو ہے اپنی رائے دی ہے، اور اپنی قیادت کو بھی اسی حوالے سے ان کی رہنمائی کی ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں، اس ساری سچویشن میں کیا کوئی آپشن ہے عمران خان صاحب کے لیے کہ انہیں کوئی سیاسی ریلیف، کوئی عدالتی ریلیف مل سکے؟ تو اب تک کے لیے اگر بات کی جائے تو وہ کچھ ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا، چاہے انہیں 9 مئی کیسز کے 8 مقدمات میں ضمانت بھی مل چکی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کی رہائی ممکن نہیں ہو پائی، کیونکہ القادر کیس ان کے اوپر ابھی تک جو ہے وہ بھی اس میں وہ زیر حراست ہیں۔ آدھو ان کے وکلا کی جانب سے تو دعویٰ کیا جاتا ہے کہ 15 منٹ اگر یہ مطلب میرٹ پہ کیس سنا جائے تو 15 منٹ میں عمران خان صاحب کی رہائی ہو جاتی ہے، لیکن چونکہ یہ کیس کی تو سماعت بھی نہیں ہو پا رہی ہے، اس پہ میرٹ پہ ہونا تو بعد کی بات ہے، تو لہٰذا آگے سچویشن کیا بدلے گی وہ تو کچھ نہیں سمجھ آ رہی اس وقت، کہ آپ کہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے کچھ بدلے گا، پی ٹی آئی کے لیے چیزیں مزید سخت سے سخت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، کہیں پہ ریلیف اگر تھوڑا سا بھی لگتا ہے نا کہ ابھی مل رہا ہے، تو اس کے ساتھ ہی ایک دوسرا سٹیپ لے لیا جاتا ہے، ایک نیا مقدمہ بنا لیا جاتا ہے خان صاحب ان کے اہل خانہ یا ان کی قیادت کے لوگوں کے اوپر۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اس وقت تحریک انصاف کے پاس کسی قسم کی کوئی سیاسی سپیس موجود نہیں ہے، اور نہ ہی یہ جو نظام ہے ان کو کوئی کسی قسم کی سیاسی سپیس دینے کے حق میں ہے۔ لیکن this is politics, this is unpredictable, anytime anything happened, you never know, never say never کہ کب کیا کچھ ہو جائے، لہٰذا کبھی بھی جو ہے کسی کے بھی جو پلڑا ہے وہ سیاست میں بھاری ہو سکتا ہے، کسی کا پلڑا جو ہے وہ ہلکا ہو سکتا ہے، لہٰذا کسی کو یہ نہیں ماننا چاہیے کہ یہی ان کا جو ہے فائنل لائف ٹائم جو ہے وہ کیا کہتے ہیں تاحیات اقتدار ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ تاحیات تصور کرنے والے جو ہیں وہ اپنے ذہن سے یہ بات، یہ خیال نکال دیں کہ یہ اقتدار ان کو لائف ٹائم کے لیے نواز دیا گیا ہے۔ یہ مطلب کیا کہوں میں ان کے لیے، آپ کے بڑوں نے ہی یہ فیصلہ کرنا ہے، جنہوں نے آپ کو لایا ہے انہوں نے ہی
ये भी फैसला करना है कि कब तक आपको रखना है। लिहाजा इस चीज़ को समझते हुए थोड़ी सी अपनी इसको जो है ना, इस चीज़ को, इस सिचुएशन को समझें कि चीज़ों को आगे फर्दर, अगर मुल्क की सलामती चाहते हैं, इसकी बेहतरी चाहते हैं, इसको ग्रोथ चाहते हैं, तो अपनी सियासी, अपनी जो डेमोक्रेटिक, जो अपनी जमहूरी जो आपकी पावर है उसको समझते हुए चीज़ों को डेमोक्रेटिक लेके चलें। क्योंकि अभी भी पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ इत्तेहाद में होते हुए ये कहती है कि पीपल्स पार्टी की नून लीग के साथ जो है मजबूरी की शादी है। मजबूरी की शादी मैं इसको नहीं मानती, मैं इसको मफादात का इत्तेहाद मानती हूँ, ज़ाती मफादात का इत्तेहाद मानती हूँ। पीपल्स पार्टी ने कभी भी, वो चाहे 100 बार अपने आप को हर मामले से बरी ज़िम्मा कर ले, लेकिन नून लीग ने अब तक जितने भी फैसले लिए हैं, कोई भी उनके इंडिविजुअल नहीं थे। पीपल्स पार्टी उसमें बराबर की शरीक थी। लिहाजा ये कहना कि हम मजबूर थे तो हमें ये शादी करना पड़ी, व्हाटएवर दे आर सेइंग, बट दिस इज़ नॉट ट्रू। ट्रू इज़ दैट कि ये इनके ज़ाती मफादात थे, लिहाजा उन्हें ये स्टेप लेना पड़ा और इस इक़्तिदार का, इस इत्तेहाद का हिस्सा बनना पड़ा, बिकॉज़ उनके अपने भी ज़ाती मफादात इसमें मौजूद थे। लिहाजा ये था आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आए इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके अपनी राय साझा कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।